بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے کسی دوست کے سامنے یا پھر بچوں کے سامنے اپنے فون کا لاک اوپن کرتے ہیں تو ان کو ہمارے فون کے لاک کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے، تو وہ بعد میں ہمارے فون کا لاک اوپن کر کے فون کو استعمال کرتے رہتے ہیں۔ کیا آپ کو پتہ ہے ایسا لاک بھی موجود ہے جو آپ کے فون کے لاک کو ہر ایک منٹ کے بعد چینج کر دے؟ جی بالکل، ہر ایک منٹ کے بعد آپ کے فون کا لاک چینج ہو جائے گا، وہ صرف آپ کو پتہ ہوگا اور کسی کو نہیں۔ اگر چینل پہ نیو ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دو تاکہ ایسی مزید ویڈیو آپ لوگوں کو ملے اور آپ لوگوں کا فائدہ ہوتا رہے۔ جی بالکل، اب آپ کا جو فون کا ٹائم ہے، یعنی کہ جو ٹائم ہے اس وقت 5:48 آپ کو پتہ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، یہی سمجھ لو جی ہمارے فون کا لاک ہے۔ تو میں آپ کو تھوڑا سا ٹیسٹ کروا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے جانا ہے اپنے پلے اسٹور میں۔ پلے اسٹور میں جانے کے بعد یہاں پہ اوپر آپ نے سرچ کرنا ہے ٹائم لاک، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ یہ ٹائم لاک کو اوپن کریں گے، یہاں پہ آپ کو کافی اپلیکیشنیں مل جائیں گی، جو آپ کو بہتر لگے آپ لوگوں نے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ فار ایگزامپل میں نے یہ ڈاؤن لوڈ کی ہے، میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ اس کی تھوڑی بہت کوئی سیٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں، آپ نے وہ سیٹنگ وغیرہ کر لینی ہے، یعنی کہ اس کو ایکٹیو کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل دیکھ لیں، 5:48 ہو چکے ہیں۔ اگر میں اپنے فون کا لاک اوپن کرنا چاہتا ہوں تو میں یہاں پہ 0548 ملاؤں گا، 9 ہو گیا، ٹھیک ہے، 0549۔ اس طریقے سے میرے فون کا لاک یہ دیکھ لیں اوپن ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اب فار ایگزامپل یہ ریویو کے اوپر میں دوبارہ جاتا ہوں آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے، 5:49 ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، 0549، یہ دیکھ لیں لاک اوپن ہو گیا میرے فون کا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے آپ اس اپلیکیشن کو استعمال کرتے ہوئے اپنے فون کا لاک ہر ایک منٹ کے بعد چینج کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل 5:49 کا اب ہم نے لاک اوپن کیا ہے، ٹھیک ہے، کچھ ہی دیر میں 5:50 ہو جائیں گے تو ہمارا لاک جو ہوگا وہ 0550 ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ہر ایک منٹ کے بعد اپنے فون کا لاک آپ لوگ چینج کر سکتے ہو۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں تاکہ آپ لوگوں کا فائدہ ہوتا رہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائم، ٹھیک ہے، ہم دوبارہ جاتے ہیں لاک میں، یہ دیکھ لیں ریویو کے اوپر ہم جاتے ہیں، یہ ایڈ آگے، اس کو ایک دفعہ کلوز کر دیں، یہ دیکھ لیں 5:50 ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ہم وہی پہلے والا ملائیں 0549 تو لاک اوپن نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب لاک ایک منٹ ہو گیا ہے، یعنی کہ چینج ہو چکا ہے، 0550 دیکھیں لاک اوپن ہو گیا ہے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے فون کا لاک اپنے ٹائم کے ساتھ میچ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں اچھی لگی ہوگی ویڈیو، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔